स्टेज पे मौजूद कायद मोहतरम मिल्लत इस्लामिया हजरत मौलाना फजलुर रहमान साहब, माय लव एंड रिस्पेक्ट टू रज़ा रब्बानी साहब और मुस्लिमों के सफीर और इस पंडाल में मौजूद मुफ्ती महमूद के जियालो, अस्सलाम वालेकुम। ज़ेड सेक्रेटरी साहब, मुझे आपने ऐसे वक्त में बुलाया, शायद मुझे लगा कि आप कहेंगे कि ये मगरिब की अज़ान के लिए इनको बुला रहा हूं। बात ये है कि मेरा वजदान कहता है कि जिस साहिब हैसियत हजरत मुफ्ती महमूद साहब का खानवादा यहां मौजूद है, उसकी रूह आज देख रही है कि मैंने जो मिशन खत्म नबूवत का शुरू किया था, मेरी तरबियत के सम्राट आज पिशावर में मौजूद ये अहद कर ले, ये हलफनामा दे दे, ये अल्लाह हम तुम्हें हाजिर नाज़िर जान कर कहते हैं कि रेती दुनिया तक दफाए खत्म नबूवत करे। मैं आज किस को सलाम पेश करूं? हजरत मुफ्ती महमूद साहब को, शाह मंजूरानी साहब को, बाबा सत्तार खान नियाजी को, अनवर शाह काश्मीरी जो 1935 में भावलपुर की लालत में एक मुकदमा जीतते हैं। अक्सर जज ने लिखा कि अनवर शाह काश्मीरी ने साबित कर दिया है अगर लड़का कादियानी हो, लड़की मुसलमान हो, अगर उसका उल्ट हो, निकाह नहीं होता। मैं उसको सलाम पेश करूं शोरश काश्मीरी को जो 1953 के मुस्लिम मस्जिद के शोहदा को नहीं जुल्फकार अली भट्टो जब तक सरदार पे करो उसको कहा तुम 302 के मुजरिम हो, उसने कहा नहीं, दफा पाकिस्तान के लिए, दफा इस्लाम के लिए और खत्म नबूवत के लिए आज का सरदार पे चढ़ गया। मैं पूछता हूं उम्मत वालों, हाँ मुफ्ती महमूद हमारे आका अमीन जब आका अलैहिस्सलाम के दरबार अक़दस से रोज़े में से पेश होंगे तो आका अलैहिस्सलाम पूछेंगे बताओ महमूद आज क्या लाए हो, तो वो एक चिट्ठी निकालेंगे, या रसूलुल्लाह दफाए खत्म नबूवत लेके आया। वो हम क्या कर रहे हैं? हम क्या कर रहे हैं? बड़े शरीर के मुसलमानों, आपसे एक बड़ा सवाल होगा। उधर मुसलमान के सामने जब नबूवत का झूठा दावा किया, सहाबा किराम चल पड़े, शहीद हो गए। जहां एक लाइन ने जब कादियान से उठा दावा किया झूठी नबूवत का, हम क्या कहेंगे कि अब्दुल्ला शाह बुखारी आया था, बोलने का तीर मेरे लिए आया था, हमारे प्राइस में नहीं है। मैं रोज फलस्तीनी भाइयों को देखकर मुझे एक खौफ खतरा नजर आया है कि ऐसा न हो कि रस्ते की लीड को दोबारा, चिनाब नगर की लीड को दोबारा कादियानियों के हवाले कर दिया जाए और 100 साल पाकिस्तान में 100 साल बाद तमाम लोग जिस तरह उन्होंने फलस्तीन में यहूदियों को इकट्ठा किया, आज गजा में जुल्म हो रहा है। तमाम दुनिया से ये कादियानियों को रस्ते में इकट्ठा करे और एक कादियानी रियासत न बना दे। हजरत मौलाना फजलुर रहमान साहब अल्लाह आपको इज्जत दे, लंबी जिंदगी दे। मैं आज ही आपको बताना चाहता हूं कि आप इक़्तिदार में आएंगे, नवाज शरीफ आएंगे, मगर पहला काम आज का ये इजलास कॉन्फ्रेंस मुफ्ती महमूद की रूह से, अकाबरीन की रूह से ऐश करता है कि हम रफ़े की लीड नहीं होने देंगे। आप खड़ा करो।
جب رضے کی عید کی بات آئی تو پنجاب کی طرف منہ کرو گے، بڑھو گے، روکو گے، یہ وقت کا تقاضا ہے، ورنہ آج مظلوم فلسطین کا سفیر بیٹھا ہے، پھر کل ہمارا سفیر بیٹھا ہوگا کہ قادیانیوں نے کرتارپور کے راستے سے رقبے تک سفر طے کر لیا، ایک ریاست بنا دی، ہمارے ساتھ ظلم ہے۔ رضا ربانی صاحب ہماری ملک کو معاشرائیں کھا گئی۔ پرویز مشرف جب آیا اس نے ہاتھ میں کتے اٹھائے، کتے، اور یورپ کو بتایا تمہارا ایجنڈا میں پورا کروں گا۔ 12 سال اسلامی جمہوریہ پاکستان سے اقتدار کر لیا، اور جب 2013 میں ایک حکومت بنتی ہے، خود ساختہ شیخ الاسلام طاہر القادری جنرل ظہیر الاسلام نے دھڑکا لگا دیا۔ آپ کہتے ہیں وقت پہ الیکشن ہو، الیکشن تو اس وقت بھی ہوا تھا، کیا باجوہ کو کسی نے روکا؟ باجوہ قادیانی ایجنڈے کے لیے آیا تھا، اس لیے کہ اس کا سسر اجاز ابن قادیانی ہے۔ ڈیوٹی دا غلطہ کنا ڈیوٹی دا یہ سازش تھی کہ اس حکومت کو ختم کرو۔ عمران نے کنٹینروں پر حکومت کی بچیاں نچائی، یورپ کو پیغام دیا کہ 73 کے آئین سے دفاع قتل نمود کی شکیں ہم ختم کریں گے۔ یہ تو شکر ہے اللہ کا کہ آپ نے عزم دماغ کیا، آپ نے ریاست کو بچایا، آپ نے دین کو بچایا، آپ نے دفاع قتل نمود کے 73 کے آئین کو بچایا۔ میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں۔ میں تو جس دن جیل سے نکلا تھا میری کوشش تھی، میں بھاگ رہا تھا، پولیس نے مجھے روکا، میں تو آپ کے کنٹینر پہ اسلام آباد آنا چاہتا تھا، پتہ نہیں پولیس نے روکا ہے یا افسر نے روکا۔ فتن تو یہ ہے کہ ہماری صفوں میں، فتن تو یہ ہماری صفوں میں موجود ہے، چراغ بجھتے ہی خیمہ بدلنے والے ہو۔ میں نہ پہنچ سکا، مجھے پکڑ کے واپس ہاسپٹل لے گئے، حالانکہ موجود رہے کہ جب مجھے گرفتار کیا تو وہ لمبا واقعہ چھوڑ گئے۔ گرفتاریاں ہوتی ہیں، آج عالم اسلام کو یہ دعوت دی جا رہی ہے فلسطین کی ماں بہنوں کے سروں سے دوپٹے کھینچے جا رہے ہیں۔ ہے کوئی جرأت والا؟ رضا ربانی صاحب جب ماضی میں دیکھے مشرف آئے فلسطین میں ظلم ہو، کہ ایک حکومت آئے فلسطین میں ظلم ہو، غزہ میں شہداء کے لاشیں بکھرے، اس لیے کہ پاکستان کے اندر منتخب حکومت نہیں ہے جس کا ہم گریبان پکڑے۔ آج مجھے یاد ہے کہ جب کشمیر کے اندر، مقبوضہ کشمیر کے اندر ظلم ہو رہا تھا، نواز شریف لیڈر آف اپوزیشن نیلا پٹ کے تقریر کر رہے تھے، انہوں نے کہا میں انڈیا کو باور کرواتا ہوں کہ ہم ایک بھی پاکستان ہے، ہمارے پاس اتنا سا ایٹم بم ہے۔ وہ لیڈر آف اپوزیشن تھا، انڈیا میں کھسری پڑ گئی۔ لوگوں نے کہا جناب آپ نے یہ کیا بات کی ہے؟ اس نے کہا میں رات کو راز رکھوں یا کشمیر کو مٹتا دیکھوں۔ فلسطین کے میرے میسج ہمارے بھائی، میں آپ کو باور کروا رہا ہوں، پاکستان کے پاس جو ایٹم بم ہے یہ پاکستان کا نہیں ہے، یہ حکومت مسلمان کا ہے، یہ حال اس مسلمان کا ہے جو کہتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ یہ بات ہے یا نہیں؟ وہ جہاد کے لیے تیار ہو، جہاد فی سبیل اللہ کے لیے تیار ہو۔ آج غزہ کی مائیں، بہنیں، بیٹیاں، مظلوم بچے آپ کو دیکھ رہے، قسم خدا کی مفتی محمود قلیو کو خوشی کرنے کے لیے، خوش کرنے کے لیے، ترو تازہ کرنے کے لیے ان کے کھڑے ہو۔ بتاؤ غزہ کے مسلمانوں تمہارے ساتھ ہیں، غزہ کے مسلمانوں ہم سلامین و یومی بن کے تمہارے ساتھ ہیں، مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ
نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، ریاست فلسطین، ریاست فلسطین۔ میں جب کہوں گا نا تاجدار ختم نبوت تو آپ نے کہنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ مسلمانوں اگر جہاد کے لیے تیار نہ رہے تو پھر ذلت کا سامنا ہے۔ جہاد کے لیے تیار ہو، غزوہ کے لیے تیار ہو۔ پاکستان